بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی آف تھنگ. بیوٹی آف تھنگ پر آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی زبردست سے کشنز کور ڈیزائن، جس میں آپ بہت ہی پیارے سے ایمبرائڈرڈ کشنز، اپلیک ورک کشنز اور پرنٹڈ کشنز دیکھ سکیں گے. ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنے سے پہلے سبسکرائب کریں بیوٹی آف تھنگ کو اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ لوگ بیوٹی آف تھنگ پر جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن حاصل کر سکیں اور انجوائے کر سکیں بیوٹی آف تھنگ کی ویڈیوز. ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں دکھا رہی ہوں صوفہ کشن، بیڈ کشنز، خوبصورت امیزنگ ڈیکوریشن کشنز کے آپ کس طرح سے اپنے روم اور بیڈ روم کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں کشنز کے ذریعے. اس میں بہت ہی خوبصورت اور زبردست قسم کے ڈیزائنز موجود ہیں کشنز کے، جس میں ڈفرینٹ آپ کلرز دیکھ سکتے ہیں، ڈفرینٹ پرنٹس دیکھ سکتے ہیں. ہینڈ پینٹڈ کشنز بھی اس ویڈیو میں موجود ہیں، ہینڈ ایمبرائڈرڈ کشنز بھی اس ویڈیو میں موجود ہیں. طرح طرح کے کشنز ڈیزائنز اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ اس ویڈیو کو ضرور پسند کریں گے. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو کو فل واچ کریں اور انجوائے کریں اس امیزنگ ویڈیو کو اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں. سبسکرائب ضرور کر لیں. اگر آپ سبسکرائب کر لیں گے بیوٹی آف تھنگ کو تو بیوٹی آف تھنگ آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کی امیزنگ اور زبردست ویڈیوز لے کر آتا رہے گا اسی طرح کے نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تو کیپ واچنگ بیوٹی آف تھنگ. ریممبر می ان یور پریئرز. Stay with me, take care and Allah Hafiz.